کیا معاملہ ہے؟ اس وقت ہم قبرستان میں موجود ہیں، کیا معاملہ کل ہوا جو آپ بھی آئے، آپ نے بھی کوئی آواز سنی قبر سے؟ میں جب کل زور کی نماز کے بعد آیا تھا، پہلے یہ لواکین سارے ان کی لیڈیز وغیرہ سارے لوگ یہیں تھے، 50 تقریباً یہ افراد موجود تھے. اس کے بعد بچے بھی موجود تھے. اس ٹائم تو میں نے کان پہ لگایا تھا، آواز ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی تھی. لیکن اس کے بعد میں نے ان کو کہا تھا کہ رات کو تقریباً 10 11 12 بجے کے بعد جو سنسان ہو اس ٹائم ہمیں حقیقت معلوم ہوگا. دن کو نہیں ہو سکتا، ادھر جانور وغیرہ بھی بہت ہیں، اس لیے مجھے اس ٹائم مجھے تسلی نہیں ہو رہی تھی. مجھے جب آپ نے کان لگا کر سنی جی آواز؟ کان لگا کے ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی تھی. رونے کی بھی آواز تھی؟ نہیں رونے کی آواز نہیں آ رہی تھی، صرف ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی تھی. جس طرح کنڈا کھٹکاتے ہیں یا کچھ چیز کو کھٹکاتے ہیں اس طرح کی آواز آ رہی تھی. تو اس وقت آپ نے کسی کو مطلب سب سارے موجود تھے یہاں پہ، تقریباً 50 60 ان کے لواکین یہاں موجود تھے. کس کی قبر ہے یہ میرے خیال ان کی مسز کی ہے، یہ خامند ہے. کیا نام تھا ان کا؟ اللہ دیتا. کیسے فوت ہوئی تھی؟ یہ ڈلیوری کراون گئے سی، ڈلیوری کراون گیا تے ਉੱਥੇ ਹੀ ਨੇ ਅੱਲਾ ਕੋਈ ਜੀ ਦਿੱਤੇ. آپریشن تھیٹر میں آپریشن تھیٹر ہے. تو آپ نے بھی آواز سنی تھی؟ آواز سنی ہے، ٹھک ٹھک دی آواز سنی ہے. تو اب انتظامیہ آئی، آپ نے 15 کی، کیا کہتی ہے پولیس؟ پولیس آدھی صحیح بانج کے نا تساں اے درخواست دیو چاہیے آرڈر گھن کے آؤ تو والے خدائی کر سکتے. تو آپ کیا کہتے ہیں اسلام میں شرعی کیا طریقہ کار ہے جی؟ اسلام میں کہ یہ ہے کہ خاتون کی قبر ہے، اس کا بے حرمتی نہ ہو. اگر لیکن یہ کہتے ہیں ہم تسلی کرنا چاہتے ہیں، بے شک تسلی کر لیں، لیکن کسی مفتی صاحب سے ضروری ہے کوئی فتویٰ لے آئیں. فتوے کی ضرورت ہے؟ فتوے کی ضرورت ہے. جس طرح انوار العلوم ہو گیا، جامعہ خیر المدارس ہو گیا، یہاں سے فتویٰ لے آئیں. کتنے کے لوگ تھے جو آواز سن رہے تھے؟ یہاں تو اس ان کے سارے تقریباً 10 15 تو ان کی لیڈیز بھی موجود تھی یہاں پہ، اور تقریباً 20 25 30 تو بندے بھی موجود تھے یہاں پہ، اور دوسرے بھی یہاں دوست بچے سارے موجود تھے یہاں پہ. وہی بچوں نے بھی کہا تھا کہ آواز آ رہی ہے، پھر میں نے خود بھی سنا ہے. میں نے اس قبرستان کا کیا نام ہے؟ گلشن صدیق کالونی، کوٹلہ وارث شاہ قبرستان کا نام. کوٹلہ وارث شاہ قبرستان ہے. قبرستان. اچھا جی، یہ کوٹلہ وارث شاہ ہے قبرستان. آپ نے سنا یہ خاتون ہے جو دوران ڈلیوری خالق حقیقی سے جا ملی ہیں، لیکن گزشتہ روز جو ہے اس قبر میں سے کچھ آواز سنی اور یہاں پھر سب اکٹھے ہوئے. اب آج انتظامیہ بھی آئی، لیکن کیونکہ ایک قبر کی حرمت ہے تو اس کو دیکھتے ہوئے جو ہے انتظامیہ نے کہا ہے کہ آپ عدالت سے آرڈر لے کر آئیں، دین جو ہے اس کی قبر کشائی ہوگی. یہ ملتان کا علاقہ ہے، چنگی نمبر 1 کوٹلہ وارث شاہ قبرستان ہے. یہ ہمارے ساتھ قاری صاحب بھی موجود تھے، جو خاتون ہیں ان کے شوہر بھی موجود تھے. اگر آپ ہمارے اس چینل کے اوپر نئے ہیں تو قوم ڈیجیٹل کو سبسکرائب کیجئے. فیس بک پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجئے www.dailyqom.com.